बुजुर्ग यहोवा के मुकद्दस मुकद्दम नाम में आप सबको सलाम। जी, जैसा कि आप सब जानते हैं, मियाँ आसिम साहब जो हैं आज हमारे बीच में हैं। आपको एक बार फिर वेलकम करते हैं। और जो है आज हम इस चैनल के बारे में बातचीत करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये चैनल जो है अभी शेख साइमन बिशारत के नाम से चल रहा है। और मैं आप सबका मशकूर हूँ कि आप इस चैनल को देख रहे हैं। दीन इस्लाम भी, दीन मसीहत भी देख रही है। और मेरा ईमान है कि हिंदू सिख भी इसे जो है मुल्क पाकिस्तान, इंडिया और बाहर के ममालिक भी इसे देख रहे होंगे और देख रहे हैं। आप सब के लिए, आप सब जो देख रहे हैं, इसके लिए मैं आपका मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ। तो अब हमारे बीच में मियाँ आसिम साहब हैं। तो मियाँ आसिम साहब भी आपसे इस चैनल के बारे में बातचीत करना चाह रहे हैं। जी जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तमाम पाकिस्तानी भाइयों को स्पेशल इस चीज़ की गवाही देता हूँ कि अगर दुख इंसानियत के लिए काम किया जाए, अल्लाह और अल्लाह की मखलूक के साथ प्यार किया जाए, तो मेरा रब राज़ी हो जाएगा। तो साइमन, पास्टर साइमन बशारत अभिषेक के नाम से इनका चैनल चल रहा है। और जो इस चैनल को बहुत ज़्यादा लाइक करेगा, देखेगा, वो अल्लाह और अल्लाह का रसूल उस पे राज़ी हो जाएगा। सिर्फ इसलिए कि जो लोग अल्लाह के दीन को वो फैलाते हैं, अल्लाह उन पे राज़ी होता है। ये इंसानियत नहीं है कि खुद इंसान अच्छा खा ले, अच्छा पी ले और अच्छा बिजनेस कर ले, यही उसकी ज़िंदगी है। लेकिन असल ज़िंदगी यही है कि अल्लाह और अल्लाह के दीन को और इंसानियत को सामने रख के पास्टर साइमन बशारत ने एक नया चैनल शुरू किया है, जो आज तक पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में किसी ने ये चैनल शुरू नहीं किया होगा। वो इस तरह के दीन इस्लाम को भी हम प्रेफर करते हैं और दीन मसीहत को भी। और हमारा मकसद होता है दुखी इंसानियत के लिए काम करना और गरीब लोगों के लिए काम करना जो परेशान हैं। और हमारे चैनल पे साथ ये भी कहा जा रहा है, जो अल्लाह का फरमान है कि चरिंद परिंद का भी ख्याल रखो। अगर एक इंसान इंसान का ख्याल रख रहा है, तो चरिंद परिंद का भी ख्याल रखो। उनको टाइम पे खाना दो, उनके लिए पानी का इंतज़ाम करो। ये अमल करने से मेरा रब इतना राज़ी हो जाता है कि दुनिया में भी आप सुरखरू होंगे और आखिरत में भी। मेरा आखिरी पैगाम ये है इन पाकिस्तानी भाइयों के लिए, मुसलमान भाइयों के लिए, अहले मसीहत के लिए। मेरे रब के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि जो मुसलमान घर से निकले तो अपनी निगाहों को नीचा करके निकले। क्यों? कि किसी गैर औरत पे उसकी नज़र गलत तरीके से ना पड़े। और जो लोग ये अमल करते हैं, मेरा रब और मेरे रब का रसूल राज़ी हो जाता है। यही मेरे रब का दीन है, मेरे रब के रसूल का हुक्म है। ये सुन्नत रसूल भी है। जो वो लोग बाहर निकलते हैं घरों से और नीची निगाहें नहीं करते, वो सिर्फ आंखें फाड़ के अपनी बहनों को, अपनी माँओं को बड़े गौर से देखते हैं। ये मेरा रब और मेरे रब का कानून नहीं है। मैं आपसे इल्तमास करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ अहले इस्लाम भाइयों से और अहले मसीहत से कि कोई भी जब घर से बाहर निकले, नियत करके निकले, अपने रब से अहद करके निकले, ए रब आज हमने घर से निकलना है, अपनी निगाहों को नीचे रख के निकलना है और अल्लाह ताला उस पे राज़ी हो जाएगा। मेरा ईमान है। आज का मेरा टॉपिक यही है। इसके अलावा हम आपको स्पेशल ऑफ़र करते हैं कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। और मैं आपको ईमान से कहता हूँ, ये अमल करने से, इंसानियत का पैगाम आगे बढ़ाने से अल्लाह आप पे राज़ी होगा और अल्लाह आप पे रिज़्क़ की बरसात करेगा। ये मेरा नंबर है, इस नंबर पे जब भी कभी कोई मामला हो, आपका रिज़्क़ नहीं बढ़ेगा या आपका मामला आगे नहीं बढ़ेंगे, तो आप मुझसे राब्ता करें। तो मैं आपको इस चैनल को देखने के बाद गारंटी देता हूँ और आप इस मैसेज को, ये दुख इंसानियत के लिए है, अल्लाह की मखलूक के लिए, आगे से आगे इस पैगाम को पहुँचाएँ। और इंशाल्लाह एक चीज़ और, जो लोग एक भाई मुसलमान दूसरे मुसलमान भाई को सलाम नहीं करता, ये इंसान की सबसे बड़ी खराबी है।
जब हम घर से निकलें अहद करके निकलें कि रास्ते में जाते हुए कोई भी मुसलमान भाई अहले मसीहत में है, वो भी हमारे अहले किताब हैं, जब हम उनको सलाम करते हैं तो वो भी सलाम का जवाब इस तरह देते हैं, वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग सोचते हैं कि अहले मसीह है, इसको सलाम नहीं करना, कि छोटा है, इस हमसे काम में कमतर है, नहीं, बल्कि उनको सलाम करें मोहब्बत से, तो वो भी आपको वालेकुमुस्सलाम का जवाब देगा। अल्लाह का फरमान है और अल्लाह के रसूल का फरमान है कि जो एक मरतबा सलाम करता है, अल्लाह ताला उसका एक नेकी लिख दी जाती है, फरिश्तों को हुक्म होता है इसकी एक नेकी लिख दी जाए। और दूसरे नंबर पर सलाम करने का मकसद अल्लाह फरमा रहा है कुरान पाक में कि जिसने एक इंसान को सलाम किया, अगर उसको रोज़े महशर पता चल जाता कि इस सलाम का अजर क्या है, तो वो सारा दिन लोगों को सलाम करता रहता। सलाम का अजर इतना है कि अल्लाह फरमा रहा है कुरान पाक फुरकान हमीद में कि एक सलाम करने से अल्लाह हुक्म देता है फरिश्तों को, जाओ फरिश्तों, ये बंदे ने मेरी पैरवी की, मेरे हुक्म पे चला, मेरा पैगाम दुनिया में लेके चला, सबसे पहले जाओ, जब तक ये रात गए तक वापस घर से लौट नहीं जाता, इसकी हिफाजत फरमाओ। और जो सलाम का जवाब देता है, अल्लाह फरमा रहा है फरिश्तों, जाओ तुम इसके साथ जब तक ये घर वापस लौट के रोजी कमा के अपने बच्चों के लिए घर नहीं चला जाता, इसको अपनी हिफाजत में रखो। ये मेरे रब का पैगाम है सलाम का। लेकिन हमने आजकल क्या बनाया हुआ है, ऐसे करके हम जाते किसी के पास, दूर से ऐसे इशारा कर देते हैं, ये इशारा शैतान का बहुत बड़ा अमल है, इसका मतलब है तुम पे लानत हो। अब देखिए मुसलमान भाइयों, जब वो ये लानत हम एक कहते अगले को इशारा करते हैं ऐसे, तो दूसरा मुसलमान भाई सलाम का जवाब मुंह से नहीं देता, वो भी आगे से कहता है तुम पे भी लानत हो। ये इस्लाम का मकसद नहीं है। मैं आपको आज एक चीज़ बताना चाहता हूँ, हम मुसलमान भाई हैं, बल्कि अगर आप रोज़ 100 बंदे को सलाम करेंगे जो जिसको जानते भी नहीं, इंशाअल्लाह मेरा रब आपकी 100 नेकियाँ उसी टाइम फरिश्तों को बंदे लिख दी जाती हैं। आज के बाद अहद कर लो, इस चैनल को देखने के बाद हम किसी की सियासत में, किसी के पैगाम को लेके नहीं, हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल को और अहले मसीहत के दीन इस्लाम को लेके आगे बढ़ रहे हैं। अहले मसीह हमारे भाई हैं। अल्लाह फरमा रहा है कुरान में, अहले किताब, मेरे अहले किताब के साथ प्यार करो। अल्लाह फरमा रहा है, मेरे अहले किताब के साथ प्यार करो और इनके साथ बैठ के खाना भी खा सकते हो, पानी भी पी सकते हो, इनसे शराकतदारी भी कर सकते हो। लेकिन क्या हम लोगों ने इस चीज़ को अछूत बना लिया, अभी इंसानियत नहीं है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम साइमन बशारत का, पास्टर साइमन बशारत का दिल से मशकूर हैं जिन्होंने ये इस्लामी चैनल चलाया, और बाइबल। इंशाल्लाह हम बाइबल के हवाले से ये अज़ कुरान अज़ मसीहत के मुताबिक चलते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पैगाम भी ये दुख इंसानियत की खिदमत और गरीब इंसानियत के लिए, भलाई के लिए। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मियाँ आसिफ साहब आप बहुत अच्छा बोले हैं, इस्लाम पर आपने बात की। तो चलिए अच्छा हुआ कि आपने इस पर बात कर दी है। तो अब मैं भी इस पे चंद बातें करके फिर इसको हम वाइंड अप करेंगे। जी, तो जी। आप ज़रूर सुनिएगा जी, आप इसे बंद ना कीजिएगा। बड़ी अच्छी और बड़ी प्यारी बातें हैं जो कि मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ। मियाँ आसिम साहब ने सलाम की बाबत बात की और एक बात जो आपने की वो मेरे दिल को बड़ी छू गई। आपने कहा जी कि हम किसी के काम को देख के कि ये ना सोचे या ये अपने अंदर ख्याल ना लाएं कि ये हमसे कमतर है, कमतर है, ये काम में कमतर है, ठीक है जी, ये अपना पैसे में कमतर है, ठीक है, ये माली बरकत में कमतर है, कमतर है। ठीक है, और इसका काम नीच है और गंदा काम है, तो हमें इसे सलाम नहीं करना, सलाम, ठीक है। बिल्कुल, बेशक। तो मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा दीन इस्लाम के बारे में। दीन इस्लाम में मैं दीन इस्लाम के खुसूसन बुज़ुर्गों की तारीफ़ करना चाहता हूँ, चूँकि मुझे पता है बाइबल में, इंजील में सलाम का बारहा ज़िक्र आया है, ठीक है? और जो है मैं उसकी भी बात करूँगा, लेकिन मैं पहले बुज़ुर्गों के, दीन इस्लाम के बुज़ुर्गों की बात करने जा रहा हूँ। दीन इस्लाम के जो बुज़ुर्ग हैं, मैं उन पे जो है बड़ा ही हैरान हूँ, ठीक है? मैं तारीफ़ करता हूँ इनकी। तो जब सुबह के टाइम नमाज़ होती है, तो नमाज़ पढ़ के जब आते हैं, ग़ालिबन कोई 5, साढ़े 5, 6 बजे वापस आ रहे होते हैं। 4 बजे जब जाते हैं, जी, जी। नमाज़ पढ़ के आते हैं,
تو دین اسلام کے خصوصاً بزرگ اور کچھ نوجوان بھی بیچ میں شامل ہیں، بے شک ٹھیک ہے؟ بے شک تو میں نے دیکھا ہے کہ جی جناب جب وہ آ رہے ہوتے ہیں تو ان کو رستے میں کوئی بچہ، کوئی نوجوان، جی کوئی بڑا مل جائے جی تو جو نماز پڑھ کے آ رہے ہوتے ہیں وہ سلام کر رہے ہوتے ہیں، سبحان ٹھیک ہے، اللہ سلام میں پہل کر رہے ہوتے ہیں ماشاء اور کہہ رہے تھے السلام علیکم، ٹھیک ہے۔ اللہ اور یہ میں نے بارہا دیکھا ہے اور میں بڑا ہی خوش ہوتا ہوں دین اسلام پر، ان کے بزرگوں پر، ان کے نوجوانوں پر کہ یہ سلام کرتے ہیں۔ لیکن بیچ میں کچھ مسلمان ایسے ہیں جو کہ سلام کرنا، اور کرسچن بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے، جی میں جی بعد میں اس کی بات کرتا ہوں۔ کرسچنوں میں بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ سلام نہیں کرتے، ٹھیک ہے، دین اسلام کے جو بھائی ہیں وہ بھی جو ہے سلام میں پہل نہیں نہیں کرتے، کرتے ٹھیک ہے، لیکن بھائی کا کہنا ہے کہ جی ہمیں سلام میں پہل کرنی چاہیے۔ اچھا جی، اب میں آپ کو جو بتانے جا رہا ہوں بات دین مسیحیت کے اندر، ٹھیک ہے، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، سب کی بات نہیں میں کر رہا، جی جی ٹھیک ہے، بعد میں کوئی انگلی نہ اٹھائے کہ جی دین مسیحیت کو جو ہے وہ پیچھے پھینکا گیا اس معاملہ کے اندر۔ ہرگز میرا کسی کے دل کو دکھانے کا مطلب نہیں ہے، یا پھر کسی کو آگے نہیں میں رکھ رہا، میں جو ہے طرفداری کا کلام نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، میں یکساں محبت جسے کہتے ہیں، یکساں جو ہے کلام آپ سے وہ شیئر کر رہا ہوں، جی جی ٹھیک ہے، کلام ایک جیسا ہے، خدا سب کے لیے سب کا کوئی ایک ہے شک اور نہیں ایک جیسا ہے۔ اچھا جی، میں بات کر رہا تھا تو دین مسیحیت کے اندر جو ہے یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ ہم سلام کروانا پسند کرتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی سلام کرے، اور ہم چھوٹے کی انتظار میں ہیں، ٹھیک ہے جی، جی جی کہ بالکل چھوٹا جو ہے وہ ہمیں سلام کرے، ٹھیک ہے جی۔ تو یاد رہے، کیا بائبل اس کے بارے میں ایسی تعلیم دے رہی ہے کہ جی چھوٹا جو ہے وہ بڑے کو سلام کرے؟ اچھا، میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ چھوٹا بڑے کو سلام نہ کرے، ٹھیک ہے، چھوٹا بڑے کو سلام کرے، اس میں پہل کرے، لیکن یاد رہے کہ جو بڑا ہے، ٹھیک ہے، وہ چھوٹے کی انتظار کرے، اور اگر کوئی چھوٹا سلام نہیں کرتا عزیزوں میں، ہمساؤں میں، غیروں میں، تو ہم اس سے یہ کہتے ہیں کہ اینو تمیز نہیں گی، اسے تمیز نہیں ہے اینو تمیز نہیں گی، ٹھیک ہے، یا اینو ماں پیو نے تمیز نہیں سکھائی، یا اینو خود تمیز نہیں گی، بے شک ٹھیک ہے، یا اس نے اپنے جو ہے از قرآن سے، از بائبل سے سیکھا ہی نہیں ہے، اپنے دین کے جو مولوی صاحب ہے یا ہمارے دین کے جو پادری صاحب ہیں، یا از قرآن یا از بائبل سے سیکھا ہی نہیں ہے اس نے، جی جی ٹھیک ہے، یہ تربیت، یہ تعلیم نہیں پائی، ٹھیک ہے، اور پھر ہم اسے بدتمیز کہتے ہیں اور اس سے ملنا چھوڑ دیتے، اس کے گھر جانا چھوڑ دیتے، اس کو پسند نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ تو یاد رہے کہ ہمیں یہ بھولنا نہیں ہے کہ از بائبل میں جب ہم خدا کا کلام پڑھتے، متی کی انجیل باب نمبر 28 اس کی آیت نمبر 9، تو یہاں پہ پتہ کیا لکھا ہے؟ جب یسوع المسیح زندہ ہو گئے، زندہ ہونے کے بعد جب جی اٹھے، تو لکھا ہوا ہے اس میں کہ وہ اپنا شاگردوں کے پاس آئے، ٹھیک ہے، تو جب عیسیٰ علیہ السلام شاگردوں کے پاس آئے، آقا شاگردوں کے پاس آئے، تو انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ جی جناب یہ سوچا نہیں، یہ اس وقت خیال میں نہیں لے کر آئے کہ جی جناب اب میں ذرا انتظار کرتا ہوں کہ میں اپنے شاگردوں کو ملنے لگاؤں اور شاگرد مجھے سلام کرتے ہیں یا کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ خداوند یسوع نے ایسا ہرگز نہیں کیا، عیسیٰ نے آقا نے ایسا نہیں کیا، بلکہ پتہ کیا کیا؟ آتے ہی شاگردوں کو سلام کہا، سبحان اللہ ٹھیک ہے، کیا کہا؟ سبحان سلام، سلام کا ٹھیک ہے، سلام کا مطلب بھی سلامتی ہے، سلامتی ہے ٹھیک ہے جی، اللہ کی تم پہ ٹھیک ہے جی، سلامتی ہو بالکل۔ تو یاد رہے کہ جب دین مسیحیت، دین جو اسلام ہے اور یہ جو دو قومیں ہیں جب ایک دوسرے کو سلام کرتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ملک جو ہے سلامتی میں رہتا ہے، ملک سلامتی میں رہتا ہے ٹھیک ہے، انسان اللہ کی سلامتی ہوتی ہے اور اللہ اس پہ اتنا راضی ہوتا ہے کہ یہ مفت کی نیکی ہے جی آپ سارا دن جس کو نہیں بھی جانتے اس کو آتے جاتے سلام کریں جب جی میں اہل مسیحیت بھائیوں سے رستے میں جاتے میں سلام کرتا ہوں تو وہ اتنے خوش ہوتے ہیں اور اس کا اتنی خوشی سے جواب دیتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں کہ یہ ایک مسلمان بھائی نے ہمیں سلام کیا ہے اور وہ ان کا دل
اور ان کا چہرہ کھل اٹھتا ہے اور وہ بڑی بالکل محبت سے مجھے سلام کا جواب دیتے ہیں. بالکل جی جب جی وہ محبت سے دیتے تو میں بھی کہتا ہوں ہوں، یا اللہ، اللہ تعالیٰ کی ذات کتنی غفور الرحیم ہے جو بالکل دو دلوں کو آپس میں ملا رہی ہے. اور یہ ہوں، نفرت نہیں ہے، یہ محبت کا پیغام ہے. جی بالکل ہمارے چینل پہ صرف نفرت کا پیغام نہیں آئے گا انشاءاللہ. جی جی بالکل محبت، چاہت بہت اچھا اور محبت کا پیغام ملے گا. ہالے اور گڈ اس چینل کو آپ جتنا سبسکرائب کریں گے، ہاں جتنا لائک کریں گے اور جتنا آگے لوگوں تک پہنچائیں گے، وہ پاسٹر صاحب سائمن بشارت، جی اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کرے، اللہ تعالیٰ ان کو ترقی دے، اللہ تعالیٰ ان کو اتنا رزق عطا کرے دنیا میں بھی جی کہ جی یہ ہر ٹائم خوشحالی میں گزاریں. ہالے کس ایسا ہی ایسا کس کی نسبت سے؟ اور آپ کو بھی اللہ خدا کا برکت دے پیغام کی اور نسبت سے. بڑھائے اللہ کے ہوں، پیغام کو آگے پھیلانا یہ ہر انسان کے بس میں نہیں ہے، اور بالکل نہ ہی یہ بھی میرے رب کی توفیق ہے. تو جی ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، بالکل ہمارا بھی کوئی کمال نہیں ہے. جسے جی جی، خدا چنے بے شک. ٹھیک ہے جسے تو اللہ خدا تعالیٰ، رسول ہماری دعا ہے کہ پاکستانی بھائیوں کو، ہاں اہل مسیحیت کے بھائیوں کو، کہ اپنے دین کو، اپنے اسلام کو اور اہل مسیحیت کو زیادہ سے زیادہ بالکل لوگوں تک پہنچائیں. جو لوگوں کو باتیں ہمارے مولانا حضرات نے نہیں بتائیں، جی خوشی سے نہیں بتائیں، ہوں، چھپائی ہوئی ہیں، جی ہم جی چاہتے ہیں کہ اس چیز کو آگے بڑھائیں بڑھائے بالکل تاکہ ہمارے مسلمان بھائی، اہل مسیح بھائی آپس ہاں میں محبت رکھیں، محبت رکھیں خلوص رکھیں. بالکل اچھا جی آخر میں ایک بات کہنا چاہوں گا جی جی یاد رہے کہ بھائی جی نے بڑی اچھی بات کی کہ جو باتیں ابھی تک سامنے نہیں آئی وہ اس چینل کے وسیلے خدا لے کر آ رہا ہے انشاءاللہ اور انشاءاللہ. آپ ضرور جو ہے اس سے آگے بڑھائیں. اچھا میں بات کر رہا تھا کہ ہم چھوٹوں سے سلام کہلوانا پسند کرتے ہیں اور ہم انتظار کرتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو ایمان بائبل کو انجیل کو لے کر ہے ٹھیک ہے وہ جی جی آقا کو یسوع کو لے کر یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے سب نبیوں کا نبی ہے بے ٹھیک ہے. شک بے شک ابھی از قرآن کی میں بات نہیں کر رہا ٹھیک ہے چونکہ از قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کی بڑی تعریف کی گئی ہے بے شک بے ٹھیک ہے. شک. تو الحمدللہ. جتنی بھی میں سن رہا تھا مولانا صاحب کو مولوی صاحب کو وہ بتا رہے تھے کہ ایسا نبی کوئی لا کے تو دکھاؤ بے شک ٹھیک ہے. تو یاد رہے یسوع عیسیٰ آقا کی میں بات کر رہا ہوں تو اتنی بڑی پرسنالٹی اتنی بڑی ہستی اتنا بڑا نبی بے شک. جو کہ سلام میں پہل کر رہا ہے پہل کر. ٹھیک ہے. تو میرا سوال آپ سے یہ کیا آپ عیسیٰ علیہ السلام سے بڑے ہیں کیا آپ یسوع سے آقا سے بڑے ہیں ٹھیک ہے. تو اگر بچے نے آپ کو سلام نہیں کیا تو آپ خود آپ کریں، سلام کر دیں آپ وہ سلام میں پہل کریں. وہ پہل کرے، اللہ جی کی ٹھیک سلامتی ہے. ہوگی. اچھا آپ جب ایک بار کریں گے 2 بار کریں گے بچے کو 3 بار کریں گے تو یاد رہے کہ وہ آپ ہی کو دیکھ کر ٹھیک ہے یہ آگے بڑھے یہ گا. نمونہ اپنائے گا کہ نہیں یار یہ اتنا بڑا میرا بزرگ جو ہے جو انکل ہے جو بھی لگتا ہے ٹھیک ہے وہ مجھے سلام کرتا ہے ٹھیک ہے. تو اس لیے آپ انتظار نہ کریں آپ سلام میں پہل کریں. اور ایک اور بات سلام کرنے والا جو ہے جو سلام کرنے میں پہل کرتا ہے وہ خدا کی نظر میں بڑا ہے بے شک بے ٹھیک شک. ہے وہ اور بڑا ہے. بڑا اور ہے. جو انتظار کر رہا ہے اور جو سلام نہیں کرتا وہ خدا کی نظر میں چھوٹا ہے. تو ہم نے انسان کی نظر میں نہیں ہم نے خدا کی نظر میں خدا کی بڑا نظر بننا میں ہے. بڑا بنا. لے جی میں آپ کو ایک اپنا 2 SSP ہیں افسر ہے کہ پولیس افسر 2 SSP میں ان کے بچے لاتا رہا ہوں پک اینڈ ڈراپ کرتا رہا ہوں ان کو بیکن ہاؤس میں ان کے بچے پڑھتے تھے. تو یاد رہے کہ اس کے انڈر کچھ تھانے بھی تھے 10 سے 12 تھانے. تو جب بھی اس نے مجھے کال کرنی نا جی جی فیصل ڈیال ان کا نام ہے ٹھیک ہے عاشق ڈیال کے یہ بھائی ہیں جب بھی انہوں نے کال کرنی تو سب سے پہلے جب کال کرنی نا تو میں نے اٹھانا نا تو وہ 2 SSP صاحب جو ہیں عاشق ڈیال کے بھائی فیصل ڈیال تو انہوں نے کہنا السلام علیکم. ماشاء اب اللہ. آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کہ جی ہے تو میرا ڈرائیور ہے گا بالکل. ٹھیک ہے یہ میرے بچے لاتا ہے تو میں کیا کروں ٹھیک ہے جی میں جو ہے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے میں کیا کروں میں اس سے سلام کہلواؤں ٹھیک ہے سلام کرواؤں لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. ابھی آپ نے دین اسلام کے بزرگوں کا بھی سنا نوجوانوں کا جو صبح نماز پڑھ کے آتے ہیں تو وہ سلام میں پہل کرتے ہیں. ماشاء تو اللہ. میں اس بات پہ بڑا حیران ہوں انجیل کا پریکٹیکل تو میرے پاس تھا لیکن دنیا میں پریکٹیکل میں نے دین اسلام سے سلام کا سیکھا کہ ہمیں انتظار نہیں کرنی چاہیے پڑھ کے ہمیں آگے جی نیکی ٹھیک ہے بڑھ کے نیکی جی کمانی سلام میں پہل کرنی چاہیے چاہیے. جی ہم جی ایک دوسرے پہ سلامتی چاہنی چاہیے تاکہ یہ ملک پاکستان آباد رہے. پاکستان زندہ زندہ باد. باد. گاڈ بلیس یو جی خدا آپ کو برکت دے. اوکے السلام.